بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. شروع اللہ بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ان سرپٹ دوڑنے والے گھوڑوں کی قسم جو ہانپ اٹھتے ہیں, پھر پتھروں پر نال مار کر آگ نکالتے ہیں, پھر صبح کو چھاپا مارتے ہیں, پھر اس میں گرد اٹھاتے ہیں, پھر اس وقت دشمن کی فوج میں جا گھستے ہیں کہ انسان اپنے پروردگار کا احسان ناشناس اور ناشکرا ہے, اور وہ اس سے آگاہ بھی ہے. وہ تو مال کی سخت محبت کرنے والا ہے, کیا وہ اس وقت کو نہیں جانتا کہ جو مردے قبروں میں ہیں وہ باہر نکال لیے جائیں گے اور جو بھید دلوں میں ہیں وہ ظاہر کر دیے جائیں گے. بے شک ان کا پروردگار اس روز ان سے خوب واقف ہوگا.